أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. محترم صدر جلسة، بڑے ہی معزز اساتذہ کرام، قدیم و جدید، عمری فارغین، عمری برادران اور معزز علماء کرام، آج کی اس نشست میں مجھے گفتگو کرنے کے لیے جو عنوان دیا گیا وہ جیسا کہ آپ نے سنا انتہا پسندی اور اس کے نقصانات ہیں. معتمد جامعہ کاکا سعید احمد صاحب نے مجھے اس بات کی طرف توجہ دلائی کہ انتہا پسندی کے نقطے پر صبح سے کافی بات ہوئی ہے اور اس کے پہلو کو مختلف احباب نے موضوع بحث بنایا، مختلف پہلوؤں کو. اس لیے میں اس موضوع کے ایک ایسے پہلو پہ بات کروں کہ ہمیں اس میدان کو یا انتہا پسندی کے تناظر میں کہیے یا پھر بالعموم کرنا کیا چاہیے، کوئی پیغام والی بات آپ کے سامنے رکھی جائے. اس لیے میں میرا اپنا جو وقت ہے اس میں کوشش کروں گا کہ موضوع سے جڑ کر ہی کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا جو میری گزارشات ہیں. آپ علماء کرام ہیں، آپ تجربہ کار لوگ ہیں، باتوں کو سمجھنا اور صحیح مشوروں کو قبول کرنا اور کہی جانے والی باتوں میں سے صحیح اور غلط کا فرق کرنا آپ جانتے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے آپ علم والے ہیں. حاضرین گرامی، انتہا پسندی کے موضوع پر جو سب سے پہلی بات مجھے آپ حضرات کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ اس موضوع پہ کچھ بولنے، لکھنے یا انتہا پسندی کا خاتمہ کسی بھی سطح پہ ہو رہا ہو، کسی بھی سطح کی انتہا پسندی ہو، اس کے خاتمے کے لیے عملی کوشش کرنی ہے تو سب سے پہلی چیز یہ ضروری ہوتی ہے کہ انتہا پسندی کا ایک صحیح مفہوم متعین ہو. ورنہ بنیادی مسئلہ آپ دیکھیں گے، اسلام جو سراپا رحمت ہے غیر مسلموں میں سے بہت ساروں کو انتہا پسندی نظر آتا ہے. کئی ایسے آپ احباب دیکھیں گے، مختلف مکاتب فکر کے احباب ایک دوسرے کے موقف کو انتہا پسندی سے تعبیر کرتے ہیں. ان حالات میں بجائے اس کے کہ انتہا پسندی کی تردید پر آدمی زیادہ گفتگو کرے، انتہا پسندی کے مفہوم کی تعیین ہو اس پر آدمی کو محنت زیادہ کرنی چاہیے. اور اس سلسلے میں معیار کیا ہونا چاہیے، انتہا پسندی کیا ہے، یہ طے کون کرے گا؟ نہ میں نہ آپ. اسلامی شریعت نے اسی انتہا پسندی کو غلو سے تعبیر کیا ہے، اسی انتہا پسندی کو اسلام نے افراد سے تعبیر کیا ہے، اسی انتہا پسندی کو اسلام نے وسطیت سے، تجاوز سے تعبیر کیا ہے. ہم کتاب اللہ، سنت رسول اللہ اور سلف صالحین کی سمجھ کی روشنی میں یہ طے کریں کہ کون سی چیز حد اعتدال میں ہے اور کون سی چیز حد اعتدال سے باہر ہے. چونکہ مجھے اس موضوع پہ زیادہ نہیں کہنا ہے اس لیے میں صرف اشارہ کر کے اپنی بات ختم کروں گا کہ شرک
سے روکنا یہ انتہا پسندی نہیں ہے، بدعت سے روکنا یہ انتہا پسندی نہیں ہے۔ کسی بھی مسئلے میں اپنے موقف کو صحیح دلائل کی روشنی میں، فقہی مسائل، عملی مسائل، نماز اور روزے کے مسائل میں دلائل کی روشنی میں اپنی بات رکھنا یہ انتہا پسندی نہیں ہے۔ لیکن جو عمل شرک اور کفر نہ ہو اسے شرک کا نام دے کے آدمی کو مشرک کہنا، جو عمل بدعت کے دائرے میں نہ آتا ہو اسے بدعت قرار دینا، یہ جو فقہی احکام ہیں ان میں سامنے والے کے موقف کو سمجھے بنا اپنی سمجھ پہ اصرار کرنا، اور اس سے آگے بڑھ کر اس تصور کی بنیاد پہ جو اپنی سمجھ ہے، اپنا تصور ہے، اس کی بنیاد پر ایک دوسرے کے خلاف حد سے تجاوز کرنا، چاہے وہ تجاوز زبان درازی کی شکل میں ہو، چاہے وہ تجاوز اتہام تراشی کی شکل میں ہو، چاہے وہ تجاوز نیتوں پہ حملے کی شکل میں ہو، یا چاہے وہ تجاوز اپنی حد سے آگے بڑھ کر عملی اقدامات، مار پیٹ یا بسا اوقات مسجدوں پر قبضے تک جاتا ہو، یہ ساری چیزیں دراصل انتہا پسندی ہیں۔ سلف صالحین کی سمجھ کی روشنی میں اگر ہم متعین کر لیں تو انتہا پسندی کا مفہوم متعین ہو جائے گا۔ مجھے اس کی تفصیل میں جانا نہیں، صبح سے ہوئی تقریریں آپ کے سامنے اس موضوع کے اس پہلو کو واضح کرنے کے لیے کافی ہیں۔ انتہا پسندی سے جو نقصانات اس وقت ہو رہے ہیں وہ کیا ہیں اور ہم ان سے کیسے روک سکتے ہیں؟ امت کے سامنے یہ انتہا پسندی کا فتنہ کھڑا ہے، کسی بھی سطح پر ہو، وہ کیا نقصانات ہیں جو امت جھیل رہی ہے اور ہم کیسے ان کا تدارک کر سکتے ہیں؟ مجھے اس پر تھوڑی دیر تک بات کرنی۔ حضین گرامی، انتہا پسندی کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انتہا پسند شخص اللہ تعالیٰ کی عبودیت اور بندگی کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے، اور ایسے نکلتا ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ سمجھتا ہے کہ میں عبادت کے اعلیٰ ترین فریضے کو انجام دے رہا ہوں، حالانکہ اللہ کی نظر میں اس کا یہ عمل عبادت نہیں، اللہ کی نظر میں اس کا یہ عبادت، یہ عمل دین کی خدمت نہیں، اللہ کی نظر میں اس کا یہ عمل اپنے حق میں خیر خواہی نہیں۔ سب سے بڑا نقصان جو ہوتا ہے انتہا پسندی کا وہ یہ کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو، کچھ لوگ تو وہ ہیں جو کھلے عام ٹھکرا دیتے ہیں، انحراف کر جاتے ہیں، اعراض کر جاتے ہیں، وہ تو گمراہ ہیں ہی، لیکن اتباع کے نام پر، بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے کے نام پہ جو لوگ اس حکم پہ عمل پیرا ہوتے ہیں، چاہے کوئی بھی مسئلہ کیوں نہ ہو۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ کے دیے گئے ہر حکم کے اندر شیطان لوگوں کو دو راستوں میں سے کسی ایک راستے پر کھینچنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ اگر آدمی کے اندر دین کے سلسلے میں خفت ہو، دین کو ہلکا لینے کا مزاج ہو، دین کے تعلق سے مزاج میں سنجیدگی نہ ہو تو اسے تفرید کی طرف لے جاتا ہے، اور اگر آدمی کے اندر دین پر عمل کرنے کے لیے ایک جذبہ اور جوش کا مزاج ہو تب شیطان اس آدمی کو اس دینی مسئلے پہ عمل کرنے کی راہ میں افراد کی طرف لے جاتا ہے، حد سے تجاوز کی راہ میں لے جاتا ہے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو دوسرا باب بتایا یہی انتہا پسندی کا باب ہے کہ آدمی دین پر عمل کرنے کے نام پہ دین کی متعین کردہ حدود سے نکل جائے، اور جب یہ ہوتا ہے تو سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ابن قیم نے لکھا ہے شیطان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آدمی آگے نکلتا ہے یا پیچھے رہ جاتا ہے، شیطان کا مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مطلوبہ شکل پہ وہ آدمی برقرار نہ رہے۔ انتہا پسندی کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے۔ اور آج امت کے نوجوانوں کو یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے کہ دین پہ عمل کے نام پہ جذباتیت اگر آتی ہے تو وہ آدمی کو انتہا پسندی کی طرف لے کر جاتی ہے، اور آدمی کتنا ہی زیادہ اپنے آپ کو دین کا پابند سمجھتا ہو، حد اعتدال سے نکل کر اگر وہ انتہا پسندی کے رخ پہ جاتا ہے تو وہ بندگی کے دائرے سے باہر نکلتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کے سلسلے میں جو بات فرمائی آپ سبھی حضرات جانتے ہیں، تحقرون صلاتکم مع صلاتہم وصیامکم مع صیامہم، اللہ کے نبی نے کہا تم ان کی نمازوں کو اپنی نمازوں کے سامنے، اپنی نمازوں کو ان کی نمازوں کے سامنے حقیر دیکھو گے، اپنے روزوں کو ان کے روزوں کے مقابلے میں تم معمولی سمجھو گے، عبادت کرتے کرتے ان کے چہرے پیلے پڑ گئے ہوں گے، لیکن حقیقت کیا ہوگی؟ یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیہ، تیر جو کمان سے نکلتا ہے، نکلنے کے بعد شکار سے جس طرح سے گزر جاتا ہے آدمی، ویسے ہی دین سے باہر نکل جاتا ہے۔
حاضرین گرامی، آج اصل مسئلہ یہ ہے کہ انتہا پسندی کے مفہوم کو متعین کرنے کے بعد یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ دین پہ عمل کرنے کے نام پر بھی ایک حد بندی ہے۔ دین کے نام پہ بے لگام بولنا، بے لگام لکھنا، بے لگام نکل جانا، دین کے نام پہ من چاہی حرکتیں انجام دینا، یہ انتہا پسندی ہے۔ یہ آپ کو اللہ کا بندہ نہیں، بندگی کے دائرے سے دور لے جاتا ہے۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جو انتہا پسندی کی روک تھام کے لیے مجھ کو اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یا دوسرا نقصان جو انتہا پسندی کا دیکھنے میں آتا ہے وہ یہ کہ بندہ جب انتہا پسندی کا شکار ہوتا ہے، وہ حد اعتدال سے نکلتا ہے، تو سب سے پہلے عدل کی صفت سے وہ محروم کر دیا جاتا ہے۔ وہ پھر کسی کے ساتھ انصاف کے ساتھ برتاؤ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں جو میں نے پڑھی کہا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق کے گواہ بننے کے معاملے کو عدل سے جوڑ کے رکھا ہے۔ جو بندہ حد اعتدال سے نکل کر انتہا پسندی کا شکار ہوتا ہے، انتہا پسند شخص کبھی عدل اور انصاف کی صفت سے مالا مال نہیں ہو سکتا۔ انتہا پسندی آدمی کی سوچ میں بے اعتدالی، آدمی کو اپنی سوچ میں ظالم، اپنے معاملات میں ظالم، اپنی زندگی کی سبھی چیزوں کے اندر ظلم کی راہ پہ چلا دیتا ہے۔ وَالظُّلْمُ ظُلُمَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، عدل سے یہ دنیا قائم نہیں رہتی، عدل سے آخرت تباہ و برباد ہوتی ہے۔ اس عدل سے محروم ہونے کے بعد آدمی کس کس قسم کا ظلم ڈھاتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میرے پاس وقت نہیں کہ میں حد اعتدال سے نکلنے کے بعد ظلم ڈھانے کی جو شکلیں امت کے مختلف طبقات کے اندر ہیں ان کی طرف اشارہ کروں۔ میں یہ بتانا چاہوں گا، ہم نے ایسی دیکھی ہیں کہ لوگ جب انتہا پسندی کا شکار ہوتے ہیں، کسی میدان میں امت کے مختلف طبقات کی خدمات گناتے ہیں، سب کے نام آتے ہیں لیکن وہی نام گنائے جاتے ہیں جو اپنے مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہوں۔ مقابل مکتب فکر کا کوئی آدمی بڑا کارنامہ بھی اس میدان میں انجام دے چکا ہو، یا تو اس کا سرے سے تذکرہ ہی نہ کریں، یا پھر کریں تو اس طرح لگتا ہے تبرک کا نام لے لیا ہے۔ انتہا پسندی سے فکر جب متاثر ہوتی ہے، عدل سے آدمی ایسے محروم ہوتا ہے کہ پھر سامنے والے کی جو جائز خدمات ہیں، جو ان کا حق بنتا ہے، اس کا اعتراف کرنے میں جھجک محسوس کرتا ہے۔ سامنے والے کی جو کوششیں ہیں ان کی تعریف کرنے میں جھجک محسوس کرتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ خدمت وہی جو میں نے کی، سامنے والے نے جو کیا وہ کچھ نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، اسی عدل کسی کی صفت سے محروم ہونے کا نتیجہ ہے کہ آدمی پھر اس کے بعد سامنے والے کے سلسلے میں فتوے میں آزاد ہو جاتا ہے، تکفیر کا حکم اس پہ لگاتا ہے جو تکفیر کا اہل نہیں ہے، مستحق نہیں ہے۔ بدعتی ہونے کا حکم اس پہ لگاتا ہے جو بدعتی کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ اس آدمی پر اس کے خون کے حلال ہونے کا حکم لگاتا ہے جس کا خون بہرحال اسلامی شریعت میں محترم ہے۔ آج اس وقت دنیا کے اندر جس قدر زیادہ خون خرابہ ہے، اس سارے خون خرابی کی ذمہ داری اگر ڈالی جائے تو صرف اسی ایک بات پہ ڈالی جا سکتی ہے کہ حکم لگانے والے اور حکم کا نفاذ کرنے والے دونوں کے دونوں عدل و انصاف سے محروم ہیں۔ ورنہ سامنے والے کے اندر کے اسلام کو کم از کم وہ دیکھتے، یا سامنے والے کے اندر پائے جانے والی دین پسندی کے مزاج کو کم از کم وہ دیکھتے۔ حاضرین گرامی، میں نے ایک لفظ میں کہا کہ انتہا پسند آدمی عدل و انصاف سے محروم ہو جاتا ہے، اور جب عدل دنیا سے جاتا ہے، نہ دنیا سنبھلتی ہے نہ آخرت پھر آدمی کی سنورتی ہے۔ دنیا سنبھالنی ہے اور آخرت سنوارنی ہے، تب پھر آدمی عدل کی صفت کو بڑی مضبوطی سے پکڑے رہے، اور اس کے لیے انتہا پسندی سے بچنا ضروری ہے۔ تیسری صفت انتہا پسند آدمی کی کا تیسرا جو نقصان ہوتا ہے، وہ نقصان یہ ہے کہ آدمی میٹھی زبان سے پھر محروم ہو جاتا ہے۔ اس کی گفتگو کے اندر سختی، اس کے مزاج کے اندر ترشی، اس کے انداز کے اندر ہمیشہ ایک قسم کا باغیانہ پن، انتہا پسندی آدمی کے اندر بغاوت کے مزاج کو جنم دیتی ہے۔ آدمی پھر اپنے علاوہ کسی اور کے اس کے لیے کسی قسم کے احترام کی کوئی گنجائش نہیں پاتا ہے۔ انتہا پسندانہ سوچ کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ آدمی پھر نرم خوئی اور نرم گوئی دونوں سے محروم ہوتا چلا جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں یہ خطیب، یہ مقرر،
ایک واعظ، ایک داعی، بلکہ حتیٰ کہ ایک عام مسلمان کا دوسرے مسلمان سے جو معاملہ ہے، اس معاملے میں نرمی کو اسلام نے بڑی اہمیت دی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف وما لا یعطی علی ما سواہ. نرمی اختیار کرنے پہ اللہ تبارک و تعالی جو بدلہ یا جو نتیجہ دیتے ہیں، وہ سختی پہ اللہ تبارک و تعالی نہیں دیتے. اور سختی تو دور کی بات ہے، کسی بھی اور قسم کے پہلو کو اختیار، کسی بھی اور قسم کے اسلوب کو اختیار کرنے پہ اللہ تبارک و تعالی وہ فائدہ نہیں دیتے جو فائدہ نرمی اختیار کرنے پہ دیتے ہیں. حاضرین گرامی، انتہا پسندی کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ داعی اپنی دعوت کے سب سے مؤثر ہتھیار کو کند کر لیتا ہے، داعی اپنی دعوت کے سب سے کارگر ہتھیار کو ناکارا کر لیتا ہے. اس ہوتا کیا، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے فرمایا، کہا ولو كنت فظا غليظ القلب، اگر آپ ایسے بد مزاج ہوتے، سخت زبان ہوتے تو کیا ہوتا؟ اللہ تعالی نے فرمایا کہ وہ آپ سے چھٹ جاتے، لن فضوا من حولک، آپ کو چھوڑ کر وہ دور ہو جاتے. آپ کے سامنے ہارون رشید کے زمانے کا ایک واقعہ میں ضرور سنانا چاہوں گا. ہارون رشید ایک مرتبہ دربار خلافت میں بیٹھا ہوا تھا، بڑا جلیل القدر حکمران ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی خوبیاں ہارون رشید کو دی تھیں. یہ ایک واعظ ہارون رشید کے سامنے آتے ہیں، آنے کے بعد کہتے ہیں کہ اے خلیفہ سنو، میں ایک بات آپ سے کہنے جا رہا ہوں، لیکن پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ میری بات ذرا سخت ہو کہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. ہارون رشید نے بات سننے سے پہلے ہی کہا کلا ولا کرانا، کہا کہ نہیں، آپ کی بات میں ہرگز نہیں سنوں گا. آپ نصیحت کرنا چاہتے ہیں لیکن میں آپ کی بات ہرگز نہیں سنوں گا. اور پھر اس کے بعد ہارون رشید نے ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جب اللہ نے موسیٰ اور ہارون کو جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کے پاس بھیجا، ان کو نرمی اختیار کرنے کا حکم دیا، اور آپ مجھ سے مخاطب ہونے سے پہلے ہی یہ شرط رکھتے ہیں کہ میں آپ کی سخت کلامی کو برداشت کروں، کلا ولا کرانا، ہرگز آپ کی بات نہیں سنوں گا، اور مجھے کوئی فرق بھی نہیں پڑتا کہ آپ کی نصیحت نہ سنو. حاضرین گرامی، بعض اہل علم نے اس واقعے کو کچھ ان الفاظ میں بھی تعبیر کر کے لکھا ہے کہ ہارون رشید نے یوں کہا تھا، ایک دوسری روایت میں یوں کہا تھا، کہا تھا کہ آپ نصیحت کریں، نصیحت کرنے کا آپ کو حق ہے، لیکن آپ کیا اتنی بات نہیں سمجھ سکتے کہ آپ موسیٰ سے بہتر نہیں ہیں، میں فرعون سے زیادہ گیا گزرا نہیں ہوں. آپ موسیٰ سے بہتر نہیں، میں فرعون سے زیادہ گیا گزرا نہیں ہوں. جب اللہ نے موسیٰ کو یہ نصیحت کی کہ نرم زبان میں آپ فرعون کو نصیحت کریں، تو کیا آپ کی طرف سے میں نرم زبان کا مستحق نہیں ہوں؟ حاضرین گرامی، آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں، انتہا پسندی آدمی سے اس کا سب سے کارگر ہتھیار اس کی میٹھی زبان، اس کا خیر خواہانہ اسلوب، اس کا وہ انداز جو سامنے والے کو اس کی بات سمجھنے کی دعوت دے، یہ اس سے چھین لیتا ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے فرعون اور موسیٰ کے اس واقعے پر تبصرہ کرتے ہوئے ایک جگہ بڑی پیاری بات لکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرعون کو، جو دعوے دار تھا خدائی کا، اس کے سامنے نرمی اختیار کرنے کا حکم اللہ نے کیوں دیا؟ دعوت میں یہ نرم اسلوب اختیار کرنے کا اللہ نے حکم کیوں دیا؟ اس کی حکمت بتاتے ہوئے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، کہتے ہیں کہ دراصل جو آدمی حق سے منحرف ہوتا ہے، اس آدمی پر حق کی دعوت خود ایک بوجھ ہوتی ہے، اس حق کو قبول کرنا خود ایک بوجھ ہوتا ہے. اگر اس بوجھ کے ساتھ داعی کے اسلوب کا بوجھ بھی دگنا اگر ہو جائے، تو پھر اس بوجھ کو اٹھانا مدعو کے بس سے باہر ہو جاتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے یہ ہیں کہ آدمی اپنے اسلوب سے اس آدمی کے لیے راہ ہموار کرے، تاکہ یہ بات اس کے دل و دماغ میں براہ راست اثر انداز ہو سکے. قرآن مجید کے آپ الفاظ پہ غور کریں، اللہ نے فرمایا فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. آپ کا نرم اسلوب، آپ کی نرم خوئی، آپ کا نرم انداز، یہ آپ کی اپنی دعوت کو پہنچانے کی ہموار راہ ہے، آپ کی دعوت کے لیے راہ ہموار کرنے کا انداز ہے. آپ انتہا پسندی کے مزاج میں اگر مبتلا ہوئے، تو پھر یہ بہت بڑی دولت ہے جس سے آپ اور ہم محروم ہو جائیں گے. حاضرین گرامی،
انتہا پسندی کا ایک اور نقصان یہ ہے جو اسی سے جڑا ہوا ہے کہ انتہا پسند آدمی کی دعوت ہو سکتا ہے وقتی طور پر یا محدود علاقے میں کامیاب بھی ہو جائے، کچھ لوگ اس کی دعوت سے متاثر ہو جائیں گے، کچھ لوگ اس کی دعوت کو قبول کر لیں گے، کچھ لوگ اس سے متاثر ہو جائیں گے، لیکن وہی ایک جمع غفیر، ایک پوری امت اس سے دور ہوتی چلی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن فضوا من حولک، سخت کلامی اگر نبی سے امت کو دور کر سکتی ہے، ایک داعی سے مدعو کو کیوں نہیں دور کر سکتی؟ داعی سے اگر امت کٹ جائے، اگر امت آپ سے دور ہو جائے، تو پھر آپ کی دعوت آخر کس کو مخاطب کرے گی؟ آپ کی انتہا پسندی اگر آپ کے مزاج پر، آپ کے انداز پر، آپ کے الفاظ پر، آپ کی گفتگو پر اگر اس طرح انداز اثر انداز ہو کہ آپ لوگوں سے اپنے آپ کو دور کر لیں یا لوگوں کو اپنے سے دور کر لیں، تب پھر آپ نے اپنی دعوت کا کتنا بڑا نقصان کیا۔ آپ انتہا پسندانہ اس سوچ سے آزاد ہوں، تبھی جا کر آپ کے دل و آپ کی زبان پر وہ الفاظ آ سکتے ہیں جو مدعو کے حسب حال ہوں یا مدعو کو متاثر کرنے والے ہوں۔ یہ ایک بڑی غلط فہمی ہے جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہوں۔ آپ علماء کرام، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہیں خطاب میں نرمی اختیار کرنا پسند نہیں ہے، وہ انتہا پسندانہ مزاج ان کی گفتگو میں جھلکتا ہے، لوگ ان سے متنفر ہوتے ہیں، ان کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ حق بولنے والا ہمیشہ ناپسند ہی ہوا کرتا ہے۔ میرے بھائیو، دو باتوں کا بڑا فرق ہے یاد رکھنا، ایک ہے آپ کی دعوت سے متنفر ہو کر دور ہونے والا، اور دوسرا آپ کے اسلوب اور انداز سے متنفر ہو کر دور ہونے والا۔ میں یہ بات بڑے ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، یہ ہم میں سے بہت ساروں کی غلط فہمی ہے کہ آج ہماری بات اگر ایک بڑی تعداد قبول نہیں کر رہی ہے تو اس لیے کہ وہ حق کو پسند نہیں کرتی ہے، اس لیے وہ لوگ ہم سے دور ہو رہے ہیں۔ معاف کرنا، ان میں کی ایک بڑی تعداد ایسی بھی ہے جن لوگوں کی دوری کا سبب ان کی حق کو ناپسند کرنا نہیں ہے، ان کا بنیادی سبب آپ کا میرا وہ انداز ہے جو انتہا پسندی کا ترجمان ہے۔ ہم اپنے اسلوب کو بدل کر دیکھیں، ہم اپنے اسلوب کو بدل کر دیکھیں، ہمارا خطاب کتنا مؤثر ہوگا۔ اور یہ پہلو یہ بھی دیکھیں، جو آپ کے اسلوب سے متاثر ہوئے، وہی حق بات دوسرے دروازے سے، دوسرے راستے سے جب ان تک صحیح انداز سے پہنچی تو انہوں نے اس دعوت پر لبیک کہا ہے۔ یہ بڑا دقیق مقام ہے، یہ فقہ کا بڑا جو ہے بڑا دقیق باب ہے، دین کی سمجھ کا بڑا دقیق باب ہے کہ آدمی یہ فرق ہمیشہ لے کے چلے کہ آدمی میرے انداز سے متنفر ہو رہا ہے یا پھر یہ کہ میری دعوت سے وہ متنفر ہو کے جا رہا ہے۔ انتہا پسندی کا ایک نقصان یہ ہے کہ آدمی لوگوں کو متنفر کر کے لوگوں کو اپنے آپ سے دور کر لیتا ہے۔ حاضرین گرامی، انتہا پسندی کا اگلا نقصان یہ ہے کہ انتہا پسند جب اسلام کی ترجمانی کرنے کھڑا ہوتا ہے یا کسی بھی دعوت کا ترجمان بن کر کھڑا ہوتا ہے تو اس کی دعوت مفید سے زیادہ مضر ثابت ہوتی ہے، اس لیے کہ لوگ اسلام کو اس داعی کی دعوت کی روشنی میں دیکھتے ہیں، فکر جب انتہا پسندانہ ہو، فکر میں جب انتہا پسندی ہوگی، پیغام میں بھی انتہا پسندی ہوگی، اسلام کا وہ پیغام جو لوگوں کی دنیا اور آخرت ہر جگہ سکون و اطمینان کی دولت سے مالا مال کرنے والا پیغام ہے، یہ پیغام لوگوں کو بالکل ہی پریشان کرنے والا پیغام نظر آئے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ترجمان نے اس اچھی اور سچی اور دل کو موہ لینے والی دعوت کو بدل دیا ہے، اس دعوت کو اپنے رنگ میں رنگ دیا ہے۔ اسلامی دعوت یا دعوت اسلامی انتہا پسندانہ فکر سے جب متاثر ہوتی ہے تب پھر یہ نقصان ہوتا ہے کہ اسلامی شریعت کی یا اسلامی تعلیمات کی صحیح ترجمانی نہیں ہو پاتی ہے، اور یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ داعی ایک پیغام پہنچائے لیکن پیغام اس قدر زیادہ ناپسندیدہ شکل میں مدعو کے سامنے جائے کہ وہ اس شکل کو دیکھ کر سمجھے کہ اسلام کی یہی حقیقی صورتحال ہے۔ آج مغربی دنیا اس بات کی کوشش کر رہی ہے کہ میڈیا میں ایسے مقرروں کو چاہے کسی فتنے کے نام پر، کسی ہنگامے کے نام پر ہائی لائٹ کر کے دکھانا چاہتی ہے تاکہ جو اسلام سے دور لوگ ہیں وہ اسلام کو ان خطیبوں، ان واعظوں، ان لکھنے والوں کے تناظر میں دیکھ کر اسلام کی طرف سے متنفر ہوتے چلے جائیں۔ حاضرین گرامی، ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ اسلام کی صورت مسخ ہو جاتی ہے اگر ترجمانی کرنے والا انتہا پسندانہ سوچ والا ہوتا ہے۔ اب کرنے کا کام کیا ہے؟ ایسے موقع پہ سب سے بڑی ذمہ داری ہماری یہ ہوتی ہے کہ ایک طرف اسلام کی صحیح اور وہ معتدل صورت بھی دنیا کے سامنے رکھیں جو اس انتہا پسندانہ سوچ کے اثر سے خالی ہو،
اور دوسری طرف ایسے انتہا پسندانہ خیال رکھنے و خیالات رکھنے والے جو خطبہ علماء ہیں ان کی اس انتہا پسندی کی طرف سے اچھے انداز میں خیر خانہ انداز میں امت کو آگاہ کیا جائے کہ اسلام میں اور آدمی کے اپنے انداز اور اسلوب میں فرق کیا جائے تاکہ لوگ اسلام کی صحیح صورتحال سے آشنا ہو سکے۔ حاضرین گرامی باتیں بہت ساری ہیں، باتیں بہت ساری ہیں، لیکن چونکہ مجھے یہ کہا گیا کہ عنوان پہ کافی باتیں ہو چکی ہیں، میں نے کوشش کی کہ انتہا پسندی کے جو نقصانات ہو رہے ہیں ان میں سے کئی ایک باتوں کی طرف آپ کی توجہ پھیروں۔ آخری ایک بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں انتہا پسندی کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انتہا پسندانہ سوچ رکھنے والا انسان عوام کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کرتا ہے۔ انتہا پسندانہ مزاج رکھنے والا انسان عوام کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کرتا ہے۔ وہ کیسے؟ آج اس حقیقت کو آپ یاد رکھیں، امت دین کو علماء کے واسطے سے ہی سمجھتی، بڑی کم تعداد ہے جو اسلام کو براہ راست پڑھ کر سمجھنے والی ہے، لیکن براہ راست سمجھنے کے بجائے علماء کے توسط سے پڑھنے سمجھنے والی یہ عوام کی اکثریت ہے۔ جب یہ عالم دین خود انتہا پسندانہ سوچ کا حامل ہو جاتا ہے، اس کی تقریر سے، اس کی تحریر سے متاثر ہونے کے بعد وہ خود عوام بھی انتہا پسندانہ سوچ والی ہو جاتی ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اسلامی شریعت کی بہت ساری تعلیمات جو لوگوں کے مزاج میں اعتدال پسندی پیدا کر سکتی ہیں، یہ لوگوں کے دلوں میں بٹھانا خود ایک بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ لوگ عالم پہ بھروسہ کر کے اس کی کہی ہوئی بات کو دین سمجھ کر لیتے ہیں، لیکن عالم خود اگر انتہا پسندانہ خیالات والا ہو جائے تب پھر عوام بھی انتہا پسندانہ دین کے علم بردار ہو جاتی ہیں۔ حاضرین گرامی مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا ہے، مجھ سے کہا گیا تھا کہ عنوان پہ خطاب کروں، کوشش کی کہ اسی کی روشنی میں موضوع سے ہٹ کر ہی کچھ باتیں کروں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو انتہا پسندی کے جو نقصانات ہو سکتے ہیں اس سے خود بھی بچنے اور دوسروں کو بچانے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔